अस्सलाम वालेकुम जी। मोहम्मद इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाजरीन, आज हम बात करेंगे कि जो फ़लस्तीन में गज़ा में मुसलमानों के साथ जो कुछ इसराइल कर रहा है, उसके बाद मुसलमानों ने उसके अगेंस्ट क्या किया है। अगर हम मुल्की सतह पर देखें तो इतने सारे मुसलमान मुल्क हैं, लेकिन किसी ने भी जिस तरह उनकी सपोर्ट करनी चाहिए वो नहीं की। लेकिन जो मुसलमान हैं, उन मुल्कों के हुक्मरानों के अलावा जो मुसलमान हैं, उन्होंने अपनी हद तक कोशिश की है कि हम कम अज़ कम इसराइली जो मसनूआत हैं, जो उनकी चीज़ें हैं, उनका बाइकाट करें। इसमें मैं मिसाल देता हूँ मैकडॉनल्ड्स की, कि मैं फैसलाबाद से बिलोंग करता हूँ, लाहौर भी गया हूँ पिछले दिनों, तो इस चीज़ को मैंने स्पेशली देखा है। स्पेशली जो फैसलाबाद मैकडॉनल्ड्स है, वो मेरे जब मैं अपने घर जाता हूँ तो गुजरगाह है, और अगर ना भी उधर से जाना हो तो मैं 1 महीने से उसको मैं फोकस कर रहा हूँ कि जब मैं शाम को वहाँ से गुजरता था तो गाड़ियों की एक लंबी लाइन लगी होती थी ड्राइव थ्रू में। सत्याना रोड पे अगर लोग फैसलाबाद को जानते हैं या फैसलाबाद में रहते हैं तो सत्याना रोड गेटों वाला जो चौक है, वहाँ पे सबसे जो बिज़ी मैकडॉनल्ड्स था फैसलाबाद में, वो था। हर वक्त कम अज़ कम 20 25 30 गाड़ियों की लाइन ड्राइव थ्रू में लगी रहती थी। लेकिन मुसलमानों ने, मुसलमानों के बच्चों ने अपनी अमानी गैरत को ताज़ा किया, और तकाजा भी यही है कि अमानी जज्बे को वो इसी तरह ही इस्तेमाल करें। और एक मुसलसल 1 माह जो मैंने वहाँ पे देखा है, ड्राइव थ्रू में शायद एक आध गाड़ी अंदर मौजूद हो, लेकिन ड्राइव थ्रू की जो लाइन है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई है। लाहौर गया एक दिन, मैंने 2 वहाँ पे फोर्ट्रेस में एक है मैकडॉनल्ड्स, वहाँ पे भी ये इसको सर्च किया तो वहाँ पे भी मैंने देखा कि जिस तरह वो फुल होता था, वहाँ पे इक्का दुक्का लोग जो थे वो बैठे हुए थे। और कराची में एक दिन मैं न्यूज़ में देख रहा था कि वहाँ का भी जो बिज़ी तरीन मैकडॉनल्ड्स था, वहाँ पर भी लोगों ने जाना तकरीबन बंद कर दिया। इसमें मैं अप्रिशिएट करूँगा बच्चों को भी, मेरे भी बच्चे हैं, लोगों के भी बच्चे हैं, तो वो बच्चे खुद बाइकाट कर रहे हैं कि हमने वहाँ की चीज़ें नहीं खानी। बच्चों में भी इतना शऊर, इतना जज्बा आ गया है, और इसको मज़ीद बढ़ाने की ज़रूरत है। अगरचे हम हाथ में बंदूक लेके, गन लेके वहाँ पे जाके लड़ नहीं सकते उनके साथ, लेकिन हमारे पास जो हथियार है वो ये है कि हम इन चीज़ों का बाइकाट करें जो इसराइल से रिलेटेड चीज़ें हैं। और मैंने ये देखा है कि इस बुरे तरीके से उन्होंने ग्रिप किया हुआ है हमें कि हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में जो भी चीज़ इस्तेमाल होती है, किसी हर चीज़ का लिंक वहाँ पे जाके वहाँ पे मिलता है इसराइल के साथ। लेकिन अगर हम इसको थोड़ा सा डीपली रिसर्च करें तो उसके अगेंस्ट हमारी लोकल प्रोडक्ट्स या मुसलमान ममालिक की जो प्रोडक्ट्स हैं वो भी मौजूद हैं। मैं जैसे ये आपको बताता हूँ कि नेस्ले है, नेस्ले की बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं, कॉफ़ी है, जूसेस हैं, दूसरे हैं। अगर हम जूस की बात करें तो नेस्ले जूस की जगह हम शेज़ान बोतल इस्तेमाल कर सकते हैं, वो हमारा लोकल ब्रांड है। लेज़ चिप्स है, उसके अगेंस्ट पाकिस्तानी ब्रांड मौजूद हैं। शैम्पू है मुख्तलिफ़ किस्म के, लक्स साबन है, उसके अगेंस्ट बेशुमार हमारे लोकल ब्रांड मौजूद हैं। कोका कोला, पेप्सी की बात करें तो उनके मुकाबले पे हमारे पास जो काफ़ी हद तक बेहतर है, अगर आपने वो ज़रूर पीनी है, पहली तो कोशिश है कि उससे बचना चाहिए, वो अच्छा मशरूब या अच्छा ड्रिंक नहीं है। तो गौरमे वालों की है, नेक्स्ट कोला है, और मैंने बहुत से होटल्स, अच्छे जो होटल्स हैं उनमें, मैं जो फैसलाबाद में बहुत अच्छा एक चेन है उनकी, बाबा तिक्का शॉप के नाम से, जो चाइनीज़ बारबेक्यू और हर तरह की स्पेशलिटी रखते हैं। तो एक दिन उनके ऑफिस में जाना हुआ तो उन्होंने भी वहाँ पे जैसे नेस्ले का पानी है या कोका कोला है, तो उसके अगेंस्ट उन्होंने सैंपल मंगवाए हुए थे कि हमने पानी नेस्ले ख़त्म करना है तो उसकी जगह हमने कौन सा पानी यूज़ करना है। तो वहाँ पे करशी का पानी पड़ा हुआ था, वहाँ पे एक जो मरी साइड पे स्प्रिंकल्स है पानी, बहुत अच्छा पानी है, उसके सैंपल्स रखे हुए थे। उसके बाद उन्होंने गौरमे के सैंपल वहाँ पे ला के रखे हुए थे, और उन्होंने ये मुझे बताया कि लोग अब हम अब से डिमांड करते हैं, जी हमें इसके अगेंस्ट, हम गौरमे पी लेंगे, गो कि उसका वो टेस्ट नहीं लोगों को अभी मिल रहा जो पेप्सी या कोक में है। लेकिन लोग तकाजा कर रहे हैं कि इनके मुतबादल हमें जो चीज़ें हैं वो दें।
اگر چائے کی پتی لیتے ہیں، لپٹن ان کی ہے، یلو لیبل ان کی ہے، تو اس کے اگینسٹ ہماری بہت اچھی چائے موجود ہیں۔ ٹوتھ پیسٹ کی طرف جاتے ہیں تو تمام کے تمام ٹوتھ پیسٹ جو ہیں وہ ان کے ہیں۔ پاکستان کا میڈیکیم اور ڈاکٹر ٹوتھ پیسٹ بہت اچھا ٹوتھ پیسٹ ہے، ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو میں سن رہا تھا پچھلے دنوں مفتی طارق عثمانی صاحب کو کہ لوگوں نے فتویٰ لینے کی ان سے کوشش کی کہ فتویٰ دے دیں جی یہ چیزیں استعمال نہ کریں، تو مفتی صاحب نے کہا کہ فتویٰ اس میں نہیں دیا جا سکتا، یہ آپ کا ایمانی جذبہ ہے، اس کو خود اجاگر کریں اور ان چیزوں کا بائیکاٹ کریں، آپ ان کے متبادل آپ اپنی جو چیزیں ہیں وہ استعمال کریں۔ اور یہ نہیں ہے کہ اگر ہم کہتے ہیں کہ اگر ہم چیزیں بند کر دیں گے تو ان کو کیا اثر پڑے گا۔ آپ نے دیکھا ہوگا فرانس میں جس طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک دفعہ انہوں نے خاکے بنائے تھے، تو اس کے اگینسٹ پاکستان میں ٹوٹل نام کی ایک کمپنی ہے، پیٹرول پمپس وغیرہ ہیں ان کے، تو لوگوں نے اب تک، ان میں بھی شامل ہوں، لوگوں نے اب تک بائیکاٹ کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد سے میں ٹوٹل کی کوئی پروڈکٹ استعمال نہیں کرتا، نہ میں ٹوٹل کے پمپ سے پیٹرول ڈلواتا ہوں، تو اثر پڑتا ہے۔ ہر پمپ کی جو سیل ہے وہ ہزاروں لیٹر کم ہو گئی ہے اس کے بعد۔ اور اس کی زندہ مثال ہے کہ ایک جو ویڈیو چلی تھی جس میں میک ڈونلڈ سے اسرائیلی فوج کے لیے برگز جا رہے تھے، اس کے بعد شدید بائیکاٹ ہوا ہے، اور اگر اسی طرح جاری رہا تو میرا نہیں خیال کہ 6 ماہ سے زیادہ بھی یہ جو چین ہے یہ پاکستان میں چل سکے۔ اور اس سنڈے کو میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ 24 آورز ان کی سروس تھی، لیکن اب انہوں نے ایک شفٹ اپنی ختم کر دی ہے جو رات والی اور دن والی تھی، 2-3 بجے وہ اس کو آپریٹیو کرتے ہیں میک ڈونلڈز کو، تو اتنا زیادہ اس کی سیل پہ فرق پڑ رہا ہے۔ اور یہی فرق جو ہے واضح طور پر ان کمپنیوں کے پاس بھی گو کہ کہا یہ جاتا ہے، مفتی طارق عثمانی صاحب کہہ رہے تھے کہ کسی نے پوچھا جی 95% شیئرز تو اس میں پاکستانیوں کے ہیں، 5% حصہ جاتا ہے اسرائیل کو، تو انہوں نے کہا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ برائی دیکھو یا مسلمانوں کے خلاف کسی کو دیکھو تو اس کے لیے سب سے پہلے تلوار اٹھاؤ۔ آج کے زمانے میں جیسے بندوق اٹھاؤ، تو بندوق اٹھا کے تو ہم جا نہیں سکتے۔ اس سے جو کم ایمانی جذبہ ہے وہ یہ ہے کہ زبان سے ان کو برا بلا کہو، اور سب سے کمزور ترین جو ایمان کا جذبہ وہ یہ ہے کہ دل سے ان کو برا بلا کہو۔ تو ہم پریکٹیکلی ان چیزوں کا بائیکاٹ کر کے پیغام دے سکتے ہیں ان کو، اور بہت سی ایسی کمپنیز جو کہ ان کے ساتھ اٹیچ تھیں، اسرائیلی جو مصنوعات ہیں، انہوں نے اب ہاتھ کھینچنے شروع کر دیے ہیں، کیونکہ تمام ہی مسلمان ممالک میں ان چیزوں کا بائیکاٹ شروع ہو چکا ہے۔ اور جس طرح میں نے ایک ہوٹل کی مثال دی، بہت سے ایسے ہوٹلز ہیں جنہوں نے ان چیزوں کا بائیکاٹ کر دیا ہے۔ اگر آپ میک ڈونلڈز نہیں کھائیں گے تو اس کے علاوہ پاکستان میں بہت ساری اپنی لوکل چینز ہیں، فرائی چکس ہے، اس طرح کی اور چیزیں ہیں، ان کو آپ استعمال کرنا شروع کر دیں، تو اس طرح ایک اسٹرانگ میسج جائے گا ان کو۔ اور جو حکومتیں امریکن مصنوعات بھی لوگ انہی میں لے رہے ہیں، اگر امریکن مصنوعات کا بائیکاٹ ہوگا، ان کی آمدنی کم ہوگی، تو اس صورت میں پھر وہ گورنمنٹیں جو ہیں وہ اسرائیل پہ دباؤ ڈالیں گی کہ آپ یہ جنگ بند کریں، اور مسلمانوں کو جو اس طرح شہید کر رہے ہیں اس کا سدباب کیا جائے۔ تو میری گزارش یہی ہے آپ سب سے بھی کہ ہر چیز کا آلٹرنیٹ ہے، گو کہ انہوں نے ایک شکنجا گاڑا ہوا ہے ہمارے ارد گرد، ایک ان کی جو چیزیں ہیں ایڈکٹڈ ہیں ہم ان میں، اگر ہم بائیکاٹ کریں گے تو اس کے متبادل ہمیں چیزیں دستیاب ہیں، گو کہ معیار تھوڑا سا کم ہو سکتا ہے لیکن اس کے متبادل ہر چیز موجود ہے۔ اس میں ایک میں مثال دیتا ہوں کہ اگر ایک بندہ، جس طرح مفتی صاحب سے سوال کیا گیا تھی فتویٰ دے دیں یہ چیزیں حرام ہیں، تو انہوں نے کہا کہ ایک بندہ اگر آپ کے قتل کی سازش کر رہا ہو، آپ کے باپ کے قتل کی سازش کر رہا ہو، تو آپ اپنی کمائی کی ایک پینی بھی اس طرف نہیں جانے دیں گے، آپ اس کو روکیں گے۔ تو یہ مسلمان ہمارے بھائی ہیں، وہ چھوٹے چھوٹے بچے دیکھے نہیں جاتے جس طرح ان پہ ظلم ہو رہا ہے، جس طرح ان کو شہید کیا جا رہا ہے، تو ایک پینی بھی اگر ہماری وجہ سے ان کو جائے گی تو روز قیامت ہم اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ تو اس ذمہ داری کو محسوس کرتے ہوئے آپ خود بھی ان چیزوں کا بائیکاٹ کریں، دوستوں کو بھی اس چیز پہ قائل کریں
کہ اس کے متبادل جو چیزیں ہیں وہ استعمال کریں، اور انشاءاللہ اس کا دنیا میں بھی آپ کو فائدہ ہوگا، اور آخرت میں بھی جب آپ سے سوالات ہوں گے کہ جب آپ کے بھائی اس طرح شہید ہو رہے تھے آپ نے ان کے لیے کیا کیا ہے۔ گو کہ ہم فزیکلی تو جا کے لڑ نہیں سکتے وہاں پہ، لیکن ان چیزوں کا بائیکاٹ کر کے ہم ایک سٹرونگ میسج ان کو دے سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو شیئر بھی کریں، زیادہ دوستوں تک یہ معلومات جائیں، اور بلکہ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں کہ تمام چیزوں کا بائیکاٹ ہو اور ایک میسج ان تک جائے، اور جو وہاں پہ وہ کر رہے ہیں اس سے وہ باز آ جائیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔